ਕਿਹੜਾ ਏਰੀਆ ਹੋਇਆ ਨਾ हाँ, मेरा नाम फ़तेह मोहम्मद और सीनियर नायब सदर तंजीम उलमाए अहले सुन्नत वल जमात ज़िला पुंछ रजिस्टर इमाम व ख़तीब जामे मस्जिद अनवर कासिम नगर मेंढर। ये उम्मीद अच्छी रखनी चाहिए इंसान को, और उम्मीद तो हमें अच्छी ही है, और हम उसके साथ उम्मीद के साथ साथ ये मुतालबा भी करते हैं कि हमें जो है वो बेहतरीन इदारे फ़राहम किए जाएँ, अच्छे स्कूल फ़राहम किए जाएँ, और बतौर ख़ास निचली सतह के स्कूल कि जो हमारे बच्चों का बेस मजबूत करें। लिहाजा हम हुकूमत से, मरकज़ी हुकूमत से और वो दीगर जितने इदारे हैं, वो अस्करी इदारे हों, गैर अस्करी इदारे हों, उनसे हम मुतालबा करते हैं कि बेहतर जो हैं वो कॉलेजेस हमें फ़राहम किए जाएँ। यहाँ जो है वो डन्ना शास्तार पर जो यूनिवर्सिटी कैंपस का एक प्रपोज़ल है, उसको जल्द अज जल्द जो है वो ज़मीन के ऊपर उतारा जाए। इसी तरीके से हमारी ये 3 तहसीलें हैं और यहाँ बच्चों के अंदर इंतहाई इस्तिदाद है, सलाहियत है। इस इलाके के बच्चों ने जो है बहुत दूर तक मुकाबला किया है, लेकिन अगर यहाँ अच्छे स्कूल कायम किए जाएँ तो मैं समझता हूँ कि हम मुल्क के किसी भी हिस्से से पीछे नहीं रहेंगे कि ये महामुल्क हिंदुस्तान, ये मुश्तरका हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई के जिद्दोजहद से वजूद में आया है। और उस मुश्तरका सोच का नतीजा ये था कि हमारे मुल्क की इमेज दुनिया में इतनी अजीम थी कि करीब तर है कि हम दुनिया के जो है वो लीडर बन जाएं। तो उस इमेज को मैं कहूँगा कि बाकी रखें, उस मोहब्बत भरी फ़िज़ा को कोई भी जो मुकद्दर करना चाहे वो मुल्क का दुश्मन है। मैं यहाँ के नौजवानों से बातौर ख़ास कहूँगा, मैं कहता हूँ बेशक मसाइल हैं, लेकिन सबसे बड़ा मसला हमारा जो है वो है कि इस मुल्क के अंदर मोहब्बत रहे। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई और हुकूमत और सिविल सोसाइटी हम सब मिल कर के अपनी उस माजी की उस गुज़री हुई इमेज को बाकी रखें। मैं इसी में हमारी तमाम तरक्कियात का राज मुज़मिर है, उसको किसी भी हालत में हम नुकसान होने से बचाएं, यही मेरा पैगाम रहे। देखिए हमारे इलाके से हालात कैसे भी हुए, बावजूद इख्तलाफ मज़ाहिब के, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के यहाँ लोग रहते हैं, मुख्तलिफ़ ज़ुबानें बोलने वाले यहाँ रहते हैं, मुख्तलिफ़ सियासी नज़रियात रखने वाले लोग यहाँ रहते हैं, लेकिन हमेशा इत्तिहाद रहा है। अब भी मैं कहूँगा कि ये इत्तिहाद वो शजर सायादार है कि इसको ज़क नहीं पहुंचनी चाहिए और कतअन नहीं पहुंचेगी। हम फ़ौज हो, सिविल सोसाइटी के अफराद हैं, हम मिलजुल कर इसको बाकी रखेंगे और इसकी बका के अंदर हमारी आइंदा नस्लों की तरक्की का राज छुपा हुआ है। इसी के अंदर जो है वो हमारी खुशहाली है, ये बाकी रहेगा, बाकी रहना चाहिए और इसकी बका हमारी तामीर और तरक्की की ज़ामिन है। मेरा नाम सतीश चंद्र शर्मा है। मैं कहता हूं कि आए दिन बॉर्डर पर कितनी फायरिंग होती है। ये भारतीय सेना को हम सलूट करते हैं, यहाँ के ऑफिसर साहिबान को सलूट करते हैं। अगर भारतीय सेना खड़ी है बॉर्डर पर, हम सोए हैं। अब आए दिन कितनी दुनिया मरती है, आए दिन फायरिंग होती है, यही संभालते हैं ना। मैं हमारा बच्चा भारतीय सेना के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा है। मैं आप तो देख ही रहे हैं कि 370 हटने के बाद एक तो हमारा भाईचारा रहा हिंदू मुसलमान का, मिलजुल करके हमने इसको जो है स्वागत किया है, इसका 370 हटने का स्वागत किया हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सब ने। और ये पहली बात तो ये है। दूसरी बात, आपने सवाल किया मुझसे कि आपकी सरकार आने के बाद क्या डेवलपमेंट हुई है। मैं आपको कह देना चाहता हूँ, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जम्मू कश्मीर के लिए नहीं, पूरे देश के लिए, ख़ास करके जम्मू कश्मीर के अंदर जो एक व्यक्ति निहायती गरीब था, वो अपना इलाज नहीं करा सकता था, 5 लाख की जो है योजना कार्ड उन्होंने अपना जो है मेडिकल कार्ड बना कर दिया। दूसरी बात, आपने देखा होगा मीडिया हजरात किसी जगह में ना जाए, ये हो नहीं सकता है। कितने बेनिफिट हुए हैं मुलाजमत में। आप 10-15 हज़ार पोस्ट अभी निकाली, 8,500 पोस्ट क्लास 4th की निकाली है। ये हमारे लोगों के लिए ना, हमारी बेरोज़गारी दूर करने के लिए है कि यहाँ के कॉलेज जो हैं, डिग्री कॉलेज हैं, मेडिकल कॉलेज यहाँ पर होने चाहिए, अच्छी सुविधा होनी चाहिए। जो हमारी बेरोज़गारी, हमारे बच्चे जो बाहर जाते हैं वो जो है बाहर ना जाएं और यहाँ पर ही उनको जो है जितनी सुविधा है मिलनी चाहिए।
اس کے بعد بھارتیہ سینا کے ساتھ یہاں کا ہندو مسلمان سکھ عیسائی سب کھڑا ہے کندھے کے ساتھ کندھا ملا کر کے. اور ایک بات میں اور کہہ دینا چاہتا ہوں کہ بھارتیہ سینا جو ہے ہمارے ساتھ کھڑی ہے. اور ہم ایک بار پھر کہیں گے کہ بارڈر کے نزدیک جتنے ہم یہ بارڈر ہے یہاں آپ ہماری اسٹیٹمنٹ لے لیں یہ بارڈر ہے. بارڈر کے نزدیک ہمارے جو بے روزگار بچے ہیں ان کے لیے جو اچھی بھرتی ہونی چاہیے یہاں پر اچھے ایسے طریقے سے ہونا چاہیے تاکہ ہمارے بچے رجسٹ ہوں, غلط راستے میں نہ غلط راستوں پر نہ چلیں. آپ آئے دن آپ دیکھیں گے یہاں کی ایڈمنسٹریشن کا ہی بہت اچھا رول یہ رہا ہے کہ جو یہ ڈرگس مافیا ہے یہ نشیلی چیزیں ہمارے بچوں سے دور کرتے ہیں. اس پر بھی ہمیں جو ہے یہاں کی ایڈمنسٹریشن یہاں کے ڈی ایس پی صاحب ہوں ایس ایس پی صاحب ہوں یا مینڈر کی ایڈمنسٹریشن ان کا دھنیہ واد کرتے ہیں. اور خاص کر کے بھارتیہ سینا کے ساتھ یہاں کا بچہ کھڑا ہے. ہم نے قربانی ہندو مسلمان نے دی ہیں, دیش کے لیے دی ہیں, دیش کے لیے لڑیں گے, دیش کے لیے مریں گے. بھارت ماتا کی جے, جے ہند, بھارتیہ سینا زندہ باد زندہ باد زندہ باد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں محمد سلطان مجددی ایز اے مرکزی جامع مسجد مینڈر خطیب و امام علاقہ مفتی میں ایک بات آپ کو واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ ہماری ایک صدیوں سے ایک روایت آ رہی ہے اور اللہ کرے وہ قائم رہے. یہاں کا ہندو مسلم بھائی چارہ اور قومی اتحاد اتفاق آپس میں امن یہ شروع سے چلا آ رہا ہے. اور ہمارے بزرگوں سے بھی ہمیں یہ جانے والے بھی وصیت کر کے جاتے ہیں کہ اس بھائی چارے کو کبھی نقصان نہیں ہونا چاہیے, اتفاق سے رہنا چاہیے. اور اسی لیے یہ گلستان جس میں ہر رنگ کے پھول ہوں وہ محفوظ رہتے ہیں کہ جب اس میں کوئی کسی قسم کی تیز تند طوفان اور آندھی نہ آئے بلکہ وہ گلستان محفوظ رہے. یہی ہماری ایک آرزو تھی اور ہے اور ہماری کوشش یہ ہے. جہاں تک ہماری سول انتظامیہ کے اندر ڈپٹی کمشنر صاحب ہیں, ایس ایس پی صاحب ہیں, یہاں کے لوکل ہمارے ایس ڈی ایم صاحب ہیں اور اس وقت تک جو تگ و دو وہ کر رہے ہیں اس کے خاطر حالات ملکی بدلتے ہیں, قانون بدلتے ہیں, حکومتیں بدلتی ہیں. اس کے باوجود بھی ہمارے ڈسٹرکٹ کے اندر بہت ہی پرامن ماحول رہا ہے اور خدا کرے اسی طرح رہے. جہاں تک فوج کا تعلق ہے میں گزارش کروں گا کہ چونکہ میں بھی بارڈر ایریا کا رہنے والا ہوں اور میری پیدائش بھی بارڈر میں ہوئی ہے, اس اعتبار سے آج تک ہماری کسی بھی عوام سے, میں مرکزی مسجد کا امام ہوں, میرے پاس تقریباً 10-15 ہزار آدمی جمعے کے دن جو اکٹھا ہوتا ہے. اس کے باوجود بھی یہ جب حالات اس کے کرونا کے یہاں آئے تو اس وقت جو قانون گورنمنٹ نے بنایا ہاں میں نے اس کا کوشش کی پالن کرنے کی اور اپنی نمازیوں کو جو پیغام ہم نے دیا ہم مبارک دیتے ہیں اس عوام کو بھی کہ انہوں نے ہمارے اس آواز پر لبیک کہا, اپنے علاقوں میں انہوں نے نمازیں پڑھی, پریشانیاں اٹھائیں, سب کچھ کیا. اور یہ سارا کچھ کرنے کے باوجود بھی آج تک میں دعوے سے کہوں گا کہ ہمارا فوج کی طرف سے کسی بھی ایک آدمی نے کوئی شکایت نہیں کی کہ کسی جگہ ہمیں فوج نے کوئی پریشان کیا, ہماری مدد نہیں کی. بلکہ جہاں کہیں پاکستانی گولہ باری ہوئی یا کہیں دائیں بائیں بارڈر میں کہیں خلش ہوئی تو فوج نے سب سے پہلے وہاں انہوں نے پہنچنا ہے. میں نے دیکھا جب کہیں پچھلے دنوں میں نے ڈی سی صاحب سے بات کی, میں نے کہا یار یہ بارڈر کا معاملہ ہے حجی ایسی کوئی بات نہیں ہے. جب ہم پہنچے وہاں تو وہ سب فوجی اکٹھے تھے, وہ سب ان کی دیکھ ریکھ سارا کر رہے تھے. یہاں تک کہ اگر کوئی گولہ باری نہ بھی نہ ہو, اگر کہیں بارڈر میں کوئی چھوٹا اکا دکا اگر کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے بارڈر ایریا میں جہاں فوج ہے تو ہم نے دیکھا وہاں کوئی ڈاکٹر سول نہیں پہنچے گا, وہاں کوئی ایس ایچ او نہیں پہنچے گا, ایس ڈی ایم نہیں پہنچے گا, مگر وہاں فوج پہلے پہنچے گی. سمجھا نہیں. اس اعتبار سے میں فوج کو مبارک بھی دیتا ہوں اور ہم یہ توقع بھی رکھتے ہیں کہ جس طرح یہ فوج اپنے اسٹیشنوں کے اوپر عوام کی خدمت کے لیے جٹی ہوئی ہے, خدا کرے اس لیے کہ یہ ملک کی حفاظت کے لیے یہ لوگ ہیں. ملک کی حفاظت ہے تو ہماری حفاظت ہے. سمجھا نہیں. پبلک خوش رہے گی تو ملک کے اندر امن ہوگا. میں تو یہی کہوں گا, اپنی پبلک کو بھی یہ کہوں گا کہ اگر یہ لوگ دن اور رات لگا کر اگر یہ ملک کی سیوا کرتے ہیں, ہماری سیوا کرتے ہیں, ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اپنے نظریات کو اپنے خیالات کو ان کے ساتھ جوڑ کے ہم ان کا سول انتظامیہ کا فوج کا ہم بھی تعاون کریں.